مدرسے میں الگ تعلیم کیوں دی جاتی ہے، الگ گیت کیوں گایا جاتا ہے، اسکولس میں روح کے بارے میں نہیں بتایا جاتا، مدرسوں میں پوتی کے بارے میں نہیں بتایا جاتا، کیوں اختلاف ہے، کیوں ڈفرینٹ ہے؟ کیوں اتنا اختلاف ہے آج کی دنیا میں اتنا علم ہونے کے باوجود؟ کیوں اتنا ڈفرینٹ؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ مدرسوں میں جسم کے بارے میں نہیں بتایا جاتا، اسکولس میں روح کے بارے میں نہیں بتایا جاتا، کیوں؟ کیوں؟ اسکولس میں روح کے بارے میں بھی بتائیے، جسم کے بارے میں بھی بتائیے، مدرسوں میں جسم کے بارے میں بھی بتائیے، روح کے بارے میں بھی بتائیے، کیوں نہیں بتایا جاتا؟ اسکولس والوں کو روح کے بارے میں نہیں پتا ہے، اسکول والے روح کو نہیں جانتے، مدرسے والے اللہ والے ہوتے ہیں، وہ اللہ کی باتوں پر چلتے ہیں، وہ جسم پر غور نہیں کرتے، بدن پر غور نہیں کرتے، ذہن پر غور نہیں کرتے، روح پر غور کرتے ہیں، روح کی دیکھتے ہیں، روح کو دیکھتے ہیں۔ اب یہ نہیں، پہلے کے سائنسدانوں کو دیکھیے، حضرت عمران کو دیکھیے، حضرت سلیمان کو دیکھیے، اور آج کے سائنسدان دیکھیے، نیوٹن، ولیم شیکسپیئر، دیکھیے آج کے سائنسدانوں کو، بگ بینگ تھیوری بتاتے ہیں، دنیا بنی نہیں تھی، بم پھٹا، دنیا سیٹ ہو گئی، دنیا بنی نہیں تھی، بم پھٹا، بم بلاسٹنگ ہوئی، ایٹمز نکل گئے، دنیا بن گئی، سمندر بن گئے، شجر و حجر بن گئے، مکان بن گئے، زمین بن گئی، چاند بن گیا، سورج بن گئے، گریویٹی آ گئی، چاند اپنی جگہ پر آ گیا، سورج جگہ پر آ گیا، بس بم پھٹنے سے، بس بم بلاسٹنگ ہونے سے، بس دھماکہ ہونے سے۔ اب میں آپ سائنسدانوں سے کہتا ہوں، میں آج کے سائنسدانوں سے کہتا ہوں، میں ایک ریگستان میں کھڑا ہوا تھا، اچانک سے ہوا چلی، ہوا سے ریت کا بھونڈر بنا، بھونڈر جب بنا تو اس میں سے شیشے کے گلاس آنے لگے، شیشے کی کٹوریاں آنے لگی، شیشے کی چلمیں آنے لگی۔ کوئی مانے گا؟ کوئی مانے گا؟ نہیں مانے گا۔ سائنسدان کہیں گے سنگی ہو کیا؟ میں نے کہا میں نہیں، تم سنگی ہو، میں سنگی